دوستو السلام علیکم. دوستو کچھ دن پہلے آپ نے میری ویڈیو دیکھی جس کے اندر میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں پاکستان کے ڈیری سیکٹر کے جو میرے ڈیری فارمرز ہیں ان کے لیے ایک بہت ڈفرینٹ سی چیز لے کر آ رہا ہوں. دوستو شاندار پاکستان اپنے اس عزم کے اوپر قائم ہے کہ اگر میرا پاکستان کا کسان خوشحال ہوگا تو میرا پاکستان خوشحال ہوگا. دوستو آپ کی خوشحالی مرہون منت ہے. بہترین آپ کی جو بریڈ ہے اس سے جانوروں کی زیادہ ییلڈ سے, جانوروں کی زیادہ پیداوار سے, کیونکہ جانور صحت مند ہوگا, زیادہ پیداوار دے گا, آپ کی خوشحالی آئے گی اور الٹیمیٹ میرا پاکستان خوشحال ہوگا. ایک صحت مند ترقی یافتہ پاکستان میں شاندار پاکستان اپنا کردار ادا کرنا چاہتا ہے آپ کے ساتھ. دوستو آج میں جو اناؤنس کرنے جا رہا ہوں جس پروڈکٹ کا, اس پروڈکٹ کا نام ہے شاندار زیادہ دودھ. شاندار زیادہ دودھ کیا ہے, کیسے استعمال کرنا ہے, اس کا امپیکٹ آپ کے جانوروں پر کیا ہوگا, آپ کے فارم کی جو اکنامکس ہے وہ کس طریقے سے یہ چینج کرے گا, آپ کے فارمز کو پریشانیوں سے, نقصان سے اٹھا کر منافع بخش کاروبار میں کیسے چینج کرے گا, یہ میری اگلی اور فائنل ویڈیو میں آپ دیکھیں گے. ابھی میں صرف یہ اناؤنس کرنے جا رہا ہوں کہ اس کے تمام چیزیں پوری ہو گئی ہیں اور اس وقت ہم نے جو ہے وہ شاندار زیادہ دودھ کی ٹرائلز کروا لیے ہیں, اس کی اسپیسیفیکیشنز فائنل کر لی ہیں, اس کی پیکنگ فائنل ہو رہی ہے, اس کی برانڈنگ فائنل ہو رہی ہے. یہ جو میں آپ کے ساتھ اس وقت ویڈیو شیئر کر رہا ہوں یہ میں ان تمام دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں جو مجھے مسلسل فون کالز کر رہے ہیں, مجھے واٹس ایپ کر رہے ہیں کہ شاندار ہمیں بتایا کہ ایکچوئل وہ کیا لے کر آ رہا ہے. تو دوستوں چند دن اور ٹھہر جائے بلکہ میں آپ کو ڈیٹ اناؤنس کر دوں, 13, 14 یا 15 سپٹمبر کو ہم باقاعدہ اس کا کک آف کر رہے ہیں, اس کی اوپننگ کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ شاندار پاکستان نے جو آپ سے وعدہ کیا تھا کہ پاکستان کے ڈیری سیکٹر کو ہم سپورٹ کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ وعدہ ہم پورا کریں گے, کیونکہ یہ میرا وعدہ نہیں ہے, میرے کسان کا وعدہ ہے, میرے پاکستان کا وعدہ ہے. دوستو صرف چند دن اور, میری پوری ٹیم دن رات اس کے اوپر کام کر رہی ہے اور ہم بڑی جلد آپ کے پاس آ رہے ہیں ایک ویلیوڈیڈ پروڈکٹ لے کے جس کا نام ہے شاندار زیادہ دودھ. اب ہمارے جانور صحت مند ہوں گے, ان کی پیداوار بھی اچھی ہوگی اور ان شاء اللہ تعالیٰ میرا پاکستانی کسان خوشحال ہوگا, کیونکہ ہم سب ذمہ دار ہیں ایک صحت مند اور خوشحال پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے. میری طرف سے شاندار پاکستان, شاندار زیادہ دودھ کی پوری ٹیم کی طرف سے پاکستان کے تمام کسانوں کو I love you.